अस्सलाम वालेकुम। हम लोगों ने काफ़ी दिनों से वीडियोस नहीं बनाई थी और हमने कहा कि हम आप लोगों को अपडेट देते चलें कि हम लोगों की फैमिली में भी कोविड-19 यानी कि कोरोना पॉजिटिव हो गया था, मुझे और मेरे हस्बैंड को। और बच्चों, आप लोग वर यू ओके? या अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे ठीक रहे, बच्चों को कुछ नहीं हुआ। बहुत माइनर एक दिन के लिए सिम्टम्स थे, लेकिन वो भी कोई ख़ास नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह अब हम लोग बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन हमने कहा कि हम लोग अपडेट देते चलें कि क्या-क्या हमें सिम्पटम्स हुए और किस तरह से हम लोगों ने कोप किया, है ना? So, Awaka, do you have any thoughts? Yeah, it was a different experience than I would have thought. Because our parents are usually healthy, alhamdulillah. It's not usually like this. So if this ever happens to you, just stay strong. It's nothing scary. Just help your parents because they always help you. So it's time for you to pay them back and help them. You need to look after them in any way you can, and tidy your rooms. And I even brought some soup for mummy as well sometimes and things like that. Just help them in any way you can, right? Yeah, that's so kind of you. I love you guys. Thank you. Oh, thank you babies. सबसे पहले तो ये शुरू हुआ अबू बकर और आयशा के डैडी से। उन्होंने ऑफिस से कैच किया अपनी जॉब से और एक हफ्ते तक उनको बहुत ज़्यादा सर में दर्द रहा, लेकिन हम लोगों ने ये नहीं सोचा था कि ये कोरोना होगा, बिल्कुल भी जहन में नहीं था। तो उसके बाद ये हुआ कि उनके कोलीग जो थे उनको पॉजिटिव आया, तो मेरे हस्बैंड ने भी ऑब्वियसली क्योंकि वो कॉन्टैक्ट थे, तो उन्होंने भी मॉर्निंग में मंडे मॉर्निंग 11 जनवरी को भी उन्होंने भी अपना टेस्ट दे दिया और अपने आप को आइसोलेट कर लिया। शाम को मुझे भी काफ़ी ज़्यादा सिम्टम्स शुरू हो गए, मुझे भी टेम्परेचर होना शुरू हो गया, तो मुझे समझ आ गया कि इसका मतलब है कि ये हो सकता है पॉजिटिव ही होगा। तो अगले दिन सुबह हस्बैंड का वाकई रिज़ल्ट आ ही गया पॉजिटिव। रात तक मुझे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो गया और हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा टेम्परेचर, शिवरिंग और इसके बाद गला भी हमारा ख़राब होना शुरू हो गया। अगले दिन हस्बैंड का टेम्परेचर डाउन हो गया क्योंकि माशाल्लाह से वो मेडिसिन ले लेते हैं फ़ौरन, तो उन्होंने पैरासिटामोल ली जिसकी वजह से उनका टेम्परेचर डाउन हो गया। और उसके बाद लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर था ट्यूसडे वाले दिन, तो उन्होंने माशाल्लाह से उठ के दोनों बच्चों की लुक आफ्टर की और इनको नाश्ता दिया और उनके साथ बैठे रहे। और फिर जब मेरा बुखार तकरीबन मैंने 11 बजे आइबुप्रोफेन की 2 टैबलेट्स ली हैं, तो मेरा 3 ओ क्लॉक जाके बुखार उतरा। तो फिर मैंने उठ के नीचे आके बच्चों को भी और हस्बैंड को भी खाना बना कर दिया और फिर हम लोगों ने खाना खाया था। यू बीन सो ब्रेव ऑन दैट डे, है ना? आई एम सो प्राउड ऑफ यू। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जब मैं उठी तो माशाल्लाह से अबू बकर आयशा के साथ बैठा हुआ था और उसको स्टडी भी करवा रहा था और ख़ुद भी अपनी स्टडी कर रहा था माशाल्लाह से। सो ये बहुत ही बड़ी ब्लेसिंग है कि माशाल्लाह से अबू बकर आयशा इतने सेंसिबल है कि अपनी जो उनकी जॉब्स हैं वो कर लेते हैं टाइम से। उसके बाद कुछ दिन हमें इसी तरह से टेम्परेचर होता रहा, उतरता रहा और गला भी काफ़ी ख़राब होता रहा। इस सब के दौरान हम लोगों ने अपनी डाइट का बहुत ख़्याल रखा और हमारे पास देसी चिकन यहाँ इजीली मिल जाता है, तो हम लोगों ने देसी चिकन जो है उसकी यखनी बना के रेगुलर पीते रहे और बच्चे तो हमसे भी ज़्यादा माशाल्लाह शौक से पीते थे और आयशा तो सबसे शौक से पीती थी, है ना? यू रियली लाइक्ड द चिकन सूप, है ना? तो आयशा तो माशाल्लाह से बहुत शौक से पीती थी और उसके अलावा हम लोग जो है सॉफ्ट किस्म के खाने जैसे सालन और चिकन बिल्कुल शोरबे वाला या लैम और इस तरह से मैंने अक्सर खाने जो हैं वो फ्रीज़ किए होते हैं इमरजेंसीज़ के लिए। तो वो मेरे पास पाए भी पड़े थे जो कि आयशा के अगेन फेवरेट है स्टिकी सालन। अबू बकर आपको भी पसंद है? इसको वो स्टिकी सालन कहते हैं जो पाए होते हैं, तो बड़े पाए पड़े थे वो भी हमने निकाल कर चपाती के साथ खाई। कोशिश करके हम रोटी खाते थे, ब्रेड और इस तरह की चीज़ें ड्राई नहीं खाते थे। नाश्ते में हम लोग कोशिश करते थे कि लाजमी एग खाएं, उसके अलावा हम लोग फ्रूट्स रेगुलर एवरी डे काट के खाया करते थे और बनानास खाते थे। कुछ लोग कहते हैं कि जी बनानास नहीं गला ख़राब नहीं खाना चाहिए, लेकिन एक्चुअली बनानास जो है वो बहुत ही हेल्दी होते हैं और वायरसेस के साथ फाइट करने के लिए बहुत ही वो अच्छे हैं। तो हम लोग बनानास भी खाते थे और सब कुछ ही खाया करते थे और इसके साथ हम लोग नट्स और डेट्स भी खा लिया करते थे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग ऑलरेडी काफ़ी हेल्दी ईटिंग हैबिट्स रखते हैं क्योंकि अबू बकर और आयशा के डैडी जो हैं वो काफ़ी हेल्थ कॉन्शियस हैं, तो वो माशाल्लाह से अपनी भी बहुत ख्याल रखते हैं डाइट का और बच्चों की भी बहुत सबका बहुत ख्याल रखते हैं।
اور میڈیکیشنز میں ہم لوگ زیادہ تر بس پیراسیٹامول لے لیا کرتے تھے، اور جب بہت ہائی ٹیمپریچر ہوتا تھا تو آئبوپروفن اور سم ٹائمز لیمسپ جو ہے اس کے ساشیز ہمیں یو کے میں یہاں ملتے ہیں، وہ گرم پانی میں ڈال کر پی لیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ہم لوگوں نے بہت زیادہ اسٹیم لی، اس میں ہم وکس ڈال لیتے تھے اور کلووز ڈال لیتے تھے جو لونگ ہوتے ہیں، ہے نا۔ ابوبکر نے کافی زیادہ ہمارے ساتھ اسٹیم لی۔ بس الیکٹرک اسٹیمر ہے جس میں ہم کلوو آئل بھی ڈال کر تو اس کی بھی اسٹیم لیتے تھے، اور تھوڑی دیر کے لیے ہم کمرے میں بھی اپنے روم میں بھی آن کر لیتے تھے، جس سے روم میں کافی ہیومیڈیٹی ہو جاتی تھی اور بریدنگ میں بہت کمفرٹیبل ہو جاتا تھا۔ اس نے ایک دن شکایت کی تھی کہ مجھے بریدنگ میں پرابلم ہو رہی ہے۔ So you can tell your experience, what happened. So I felt it was a bit hard to breathe and my chest felt really tight and I couldn't really take big breaths in. And then we have this steamer at home where we just take steam, so I was just taking that along the way. Yeah, so that helped quite a lot for a while, but it was still coming back and I had it for a few days still. But it was getting better gradually. And alhamdulillah, I'm better now. Or Aisha, were you okay all the way? Yeah? Yeah. Yeah, mashallah. Aisha was fine. اس سب کے ساتھ ساتھ ہم نے کوشش کی کہ اپنی نماز ہم قائم رکھیں، تو ماشاءاللہ سے ہم لوگ آپس میں اپنے بچوں کے ساتھ جماعت ہی کرواتے تھے۔ ہسبینڈ اور ابوبکر جو ہیں وہ آگے کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں اور عائشہ ہم پیچھے کھڑے ہوتے ہیں اور جماعت کے ساتھ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں۔ تو وہ ہم لوگ کوشش کرتے رہے کہ ہم لوگ نماز ادا کرتے رہیں، اور کوشش کرتے تھے کہ زیادہ سے زیادہ استغفر اللہ کا ورد کرتے رہیں اور درود شریف ہم لوگ پڑھتے رہتے تھے۔ اس ساری سچویشن میں میری بیسٹ ایڈوائز یہی ہوگی مومس کے لیے جن کے بچے ینگ ہیں، کہ آپ لوگ بالکل حوصلہ رکھیں اور پریشان نہ ہوں، اور اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھیں، انشاءاللہ یہ ٹائم گزر جائے گا۔ اور جتنے بھی آپ کے گھر کے کام ہوں وہ ساتھ ساتھ نمٹاتے جائیں، بالکل ساتھ ساتھ کرتے جائیں، ان کو کسی بھی کام کو پینڈنگ نہ چھوڑیں۔ میڈیسن لیں، جیسے ہی آپ کا ٹیمپریچر ڈاؤن ہو فوراً سے اپنی جو آپ کی مین گھر کے کام ہے جس میں کھانا اور مین تھوڑی بہت ٹائڈنگ ہے یا اپنے جو ہے ہماری لانڈری ہے، اس طرح کی چیزیں وہ آپ ساتھ ساتھ سمیٹتے جائیں تاکہ وہ بلڈ اپ نہ ہو۔ اس سے یہ کہ آپ مینٹلی طور پہ بھی ریلیکس رہیں گے، آپ کو گھر بھی اپنا کلین رہے گا تو آپ کو کوئی ڈپریشن بھی نہیں ہوگا۔ بس میں یہی ایڈوائز کروں گی کہ آپ اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں، آلریڈی اپنی امیونٹی کو اسٹرانگ رکھیں، بہت زیادہ فلوئڈس پئیں، پانی اور ڈرنکس وغیرہ، تاکہ آپ ہائیڈریٹڈ رہیں۔ اور اس کے علاوہ وٹامن سی کا ٹونک از ریئلی گڈ، اور امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرنے کے لیے جو بھی چیزیں ہیں وہ آپ اپنی کرتے رہیں، تو انشاءاللہ یہ بہت زیادہ افیکٹ نہیں کرے گا۔ So me and Aisha also helped Mummy, didn't we? And we've been tidying our rooms and we've been doing study and things like that. Because school has been sending in studies online and I've had classes even today. And it's been recently, in the beginning of January, the third national lockdown. And we just found out recently that we are going back to school on the 8th of March, which is my birthday as well. So that's going to be really long until we go back to school. So we're going to have to study a lot at home, aren't we? Yeah. سو سب سے بیسٹ پارٹ تو یہ تھا کہ ہم لوگ کیونکہ یہاں پہ اکیلے ہیں اور ہماری کوئی فیملی نہیں ہے، تو ہم ایک دوسرے کا ہی سہارا تھے، تو ماشاء اللہ سے ہم لوگوں نے بہت اچھے طریقے سے ٹائم گزر گیا، اللہ کا شکر ہے۔ اور فرینڈ جو ہیں وہ بھی سب لوگ فون کر کے ہمیں بہت پوچھ رہے تھے کہ کوئی ہیلپ کی ضرورت ہو تو ضرور بتائیں۔ اور ایک میری جو بیسٹ فرینڈ ہے، فیملی فرینڈ، اس نے بھی فوراً مجھ سے رابطہ کیا، اور میں نے اس کو ایسے ہی کہا کہ اگر تم جب بھی نیکسٹ جاؤ گی گروسری تو مجھے ضرور پوچھ لینا، تو اس نے کہا کہ نہیں میں ابھی تمہیں آج ہی لا کے دیتی ہوں، تم مجھے بتاؤ لسٹ۔ اور پھر میں نے جب اس کو چیزیں اپنی ساری جو ایکسٹرا سپلائیز تھیں جسٹ ان کیس کے لیے میں نے اس کو کہیں، تو ماشاء اللہ سے انہوں نے لا کے گروسری کر کے وہ ہمیں ڈور اسٹیپ پہ باہر ہی چھوڑ گئے، تو ماشاء اللہ سے دیٹ واز اے بگ ہیلپ۔ اس کے بعد ایک اور فرینڈ کو جب پتہ چلا تو اس نے بھی فوراً سے کھانا بنایا، سوپ بنایا، اور جزاک اللہ فار دیٹ۔ ماشاء اللہ سے اس طرح کے ہم لوگ اتنے لکی ہیں کہ اتنے اچھے ہمارے فرینڈز ہیں، تو اس طرح سے یہ کہ ہمیں ماشاء اللہ سے فوڈ سپلائیز میں کوئی بھی کمی نہیں آئی، اور ہم نے بڑی اچھے طریقے سے اپنے جو آئسولیشن والا ٹائم تھا اس کو گزار لیا، اور ہمیں بالکل بھی باہر نہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ بچے تھوڑا بور تھے کیونکہ اوبیسلی آلویز وی ور اسٹک ان ڈورس، اور باہر بہت ہی سنو اور ویٹ تھا ان دنوں، تو ہم لوگ زیادہ گارڈن میں بھی نہیں جا سکے اپنے، کیونکہ بہت زیادہ سلپری تھا ایوری ویئر۔ الحمدللہ وی بیک ٹو نارمل ناؤ۔ It's been like 16 days now. Yeah, it's been 16 days. اور اب مجھے صرف تھوڑی سی مائنر سی کف رہ گئی ہے اور سم ٹائمز ہیڈ ایک ہو رہی ہے، اس کے علاوہ الحمدللہ میرے سارے سمٹمز جو ہیں وہ چلے گئے ہیں۔
سو انشاءاللہ ہم لوگ یہ دعا کرتے ہیں کہ سب لوگ اپنے گھروں میں سیف رہیں، اپنا خیال رکھیں، اور انشاءاللہ دس ول بی اوور انشاءاللہ، اور ہم لوگ اپنی نارمل لائف میں واپس آ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اپنا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. اللہ حافظ.